यहाँ पर आप देखें क्या है, वक्फ़ा और नीचे लिखा है काफ और फा। तो यहाँ पर पहुँचकर बाद लोग परेशान होते हैं कि हम यहाँ पर क्या करें, यहाँ पर वक्फ़ करें, यहाँ पर वक्फ़ा का मतलब क्या होता है। तो ये सब बताऊँगा आपको आज के इस वीडियो में। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, काफ पर ज़ेर है, नून साकिन है, रा मुशद्दद है। यहाँ पर देखें ता पर दो ज़बर की तनवीन में मुशद्दद है, यहाँ देखें नून साकिन है, रा मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह आप यहाँ पर देखें, मीम साकिन के बाद मीम है, लेकिन नून साकिन के बाद नून है, लेकिन तनवीन के बाद मीम है। यहाँ देखिए नून साकिन के बाद काफ है। तो यहाँ पर कौन से कवायद लगेंगे, यहाँ पर क्या होगा, ये सब बताऊँगा आपको। दूसरा आप यहाँ पर देखें, देखिए ता के ऊपर थोड़ा सा मीम है। तो यहाँ पर ये मीम क्यों है, इसको पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें, आयत के ऊपर ला है। तो यहाँ पर वक्फ़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये बताऊँगा आपको। बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे आज के इस वीडियो से। तो चलिए अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 20वें पारे का 7वां रुकू, आयत नंबर 42। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना मूसल किताब मिन बअदि मा अहलकना। यहाँ पर देखें लक़द, क़ाफ मोटा करें, दाल में कलकला करें। यहाँ पर जो सीन को लाम से मिलाएं, या को और अलिफ को ना पढ़ें। यहाँ पर देखें नून साकिन के ऊपर छोटा सा मीम है। तो ये मीम क्यों है, क्योंकि नून साकिन के बाद यहाँ पर बा है। देखें नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे होते हैं, इज़हार, इख्फ़ा, इदगाम, इक़लाब। तो यहाँ पर होगा इक़लाब। अगर ये सब आप जानना चाहते हैं डिटेल में कि इज़हार, इख्फ़ा, इक़लाब ये सब क्या है, तो आप इस सीरीज़ को पार्ट 1 से देखें, ख़ास करके शुरू का हिस्सा आप देख लें तो आप सब समझ जाएंगे। अल किताब मिन बअदि मा अहलकनल क़ुरूनल ऊला, अल क़ुरूनल ऊला बसाइर लिन्नासि व हुदन व रहमह। यहाँ पर देखें तनवीन के बाद वाव यहाँ पर इदगाम करेंगे, या को नहीं पढ़ेंगे। वहुदन व रहमतल लअल्लहुम यतज़क्करून। देखिए यतज़क्करून, दाल को नरमी से पढ़ें। वमा कुन्त बिजानिबिल ग़रबिय्यि इज़ क़ज़यना। यहाँ पर देखें बिजानिबिल ग़रबिय्यि, बा याज़ देखें यहाँ पर गैन रा ज़बर गर, बा या ज़ेर बी, ग़रबी या ज़ेर यी, ग़रबिय्यि। अल ग़रबिय्यि इज़ क़ज़यना इला मूसल अम्र वमा कुन्त मिनश शाहिदीन। यहाँ पर देखें आयत के ऊपर ला है। तो जब भी आयत के ऊपर ला आ जाए तो यहाँ पर वक्फ़ करने ना करने में इख्तिलाफ़ है, लेकिन अगर आयत के बीच में कहीं ला आ जाए तो वहाँ पर आप ना रुकें, लेकिन यहाँ पर इख्तिलाफ़ है रुकने में। वलकिन्ना अंशअना क़ुरूनन फ़ततावल। देखिए क़ुरूनन, यहाँ देखिए तनवीन के बाद फ़ा है तो यहाँ पर इख्फ़ा करेंगे। यहाँ देखिए अलिफ के ऊपर जज़्म है तो ये हमज़ा साकिना है तो यहाँ पर झटका होगा। वलकिन्ना अंशअना क़ुरूनन फ़ततावल। यहाँ पर देखें ता भी है तो भी है, दोनों में फ़र्क करना है। फ़ततावल, फ़ततावल अलैहिमुल उम्र वमा कुन्त सावियन फ़ी अहलि मदियन। यहाँ देखें सावियन, देखें सा अलिफ ज़बर सा को नरमी से पढ़ें। बाद लोग सा को सीन पढ़ते हैं, सा पढ़ते हैं, सावियन। तो सा नहीं पढ़ना, सा नहीं, सा को नरमी से पढ़ें। वमा कुन्त सावियन फ़ी अहलि मदयन तत्लू अलैहिम आयातिना।
یہاں دیکھیں آیت کے بیچ میں لا ہے تو یہاں پر ہمیں نہیں رکنا ہے. یہاں پر دیکھیں آیت کے اوپر لا ہے تو یہاں پر وہ اختلاف ہے، لیکن یہاں پر آپ کو نہیں رکنا ہے. اگر آپ یہاں رکیں گے تو آپ کو اعادہ کرنا پڑے گا. علیہم آیاتنا ولکننا کننا مرسلین. دیکھیں نون مشدد ہو اس میں غنہ کریں. دیکھیں ولکننا، دیکھیں کننا اس طرح سے غنہ کریں. وما كنت بجانب الطور اذ نادینا ولکن رحمہ. دیکھیں یہاں پر ذال ہے، اذ نادینا ولکر. یہاں پر دیکھیں واو زبر وا، لام کھڑا زبر لا، ولا کاف نون را زیر کر. اب دیکھیں یہاں پر کاف جو ہے متحرک ہے، نون ساکن ہے، را مشدد ہے. تو جب بھی اس طرح کی صورت آ جائے کہ پہلا حرف متحرک ہو، دوسرا ساکن ہو، تیسرا مشدد، تو اکثر جو ہے ساکن حرف کو چھوڑ دیا جاتا ہے، یعنی اس کو نہیں پڑھیں گے، اس کی آواز نہیں آئے گی. یہاں پر پڑھیں گے ولا کر، اس کو ولا کن نہیں پڑھیں گے بلکہ ولا کر رحمہ اس طرح سے. دیکھیں ہماری سانس یہاں ٹوٹ گئی تو ہم نے پڑھا رحمہ، گولتا کو ہا ساکنہ بنا دیا. اب جب یہاں پر کوئی وقف ہے نہیں تو اعادہ کریں گے. اعادہ کریں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ وَلَكِنْ رَحْمَةً مِّن رَبِّكَ. دیکھیں یہاں پر بھی میم متحرک نون ساکن را مشدد، تو یہاں پر بھی نون کی آواز نہیں آئے گی. وَلَكِنْ رَحْمَةً مِّن رَبِّكَ لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أَتَاهُم مِّن نَذِيرٍ. یہاں دیکھیں اس الف کو نہیں کھینچیں گے، تا کو کھینچیں گے. اتا، دیکھیں اتاہم. اور یہاں دیکھیں میم ساکن کے بعد میم ہے، یہاں پر ادغام شفوی ہوگا. یہاں نون ساکن کے بعد نون ہے، یہاں پر ادغام ہوگا. یہاں تنوین کے بعد میم ہے، یہاں پر بھی ادغام ہوگا. نون ساکن کے بعد قاف ہے، یہاں پر اخفا کریں گے. ما اتاہم من نذیر من قبلک لعلہم یتذکرون ولولا ان تصیبہم مصیبہ. یہاں دیکھیں صاد ہے، بعض لوگ یہاں بھی غلطی کرتے ہیں، سین پڑھتے ہیں، صاد کو پڑھتے ہیں تصیبہم مصیبہ، تو آپ کو ایسے سینے پڑھنا ہے. صی، دیکھیں تصیبہم، یہاں میم ساکن کے بعد میم یہاں پر غنہ ہوگا. تصیبہم مصیبۃ بما قدمت. یہاں جو چھوٹا میم ہے یہ کیوں ہے؟ کیونکہ تنوین کے بعد یہاں پر با ہے، یہاں پر بھی اقلاب ہوگا. مصیبۃ بما قدمت ایدیہم فیقولوا ربنا لولا ارسلت الینا رسولا فنتبع آیاتک ونکون من المؤمنین. فلما جاءهم الحق من عندنا. یہاں دیکھیں حق، اور یہاں پر نون ساکن کے بعد عین ہے، یہاں پر اظہار ہوگا. نون ساکن کے بعد دال ہے، یہاں پر اخفا ہوگا. یہاں پر غنہ نہیں ہوگا، یہاں پر غنہ ہوگا. الحق من عندنا قالوا لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ اولم یکفروا بما اوتی موسیٰ من قبل قالوا سحران تظاہرا وقالوا انا بکل. یہاں دیکھیں وقفہ ہے تو اور یہاں پر دیکھیں قاف اور فا بھی ہے، تو جہاں پر دو وقف ایک ساتھ آ جائیں تو وہاں اس کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ جو اوپر والا وقف ہے اس پر عمل کریں. تو دیکھیں یہاں پر وقفہ ہے تو وقفہ پر کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسا کہ آپ نے سکتہ پڑھا ہوگا، تو سکتہ ہی کی طرح یہ وقفہ بھی ہے. سکتہ میں بھی کیا ہوتا ہے کہ آواز روکی جاتی ہے، سانس نہیں توڑنا ہوتا ہے. تو یہاں بھی آواز روکنا ہے، سانس نہیں توڑنا ہے، مگر سکتہ کے مقابلے میں یہاں تھوڑا زیادہ روکنا ہے آواز کو. جیسے آپ سنیں
قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. تو اس طرح سے آپ کو یہاں پر پڑھنا ہے. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما اتبعه إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. یہاں پر دیکھیں بیچ میں خالی الف ہے تو یہاں پر کیسے پڑھیں گے؟ ملا کر پڑھیں گے تو ممن اتبع، اس نون کو تا سے ملا دیں گے. لیکن یہاں اگر روکیں گے وقف کریں گے تو یہاں سے جب پڑھیں گے تو اس پر لگائیں گے زیر، اس کو پڑھیں گے اتبع هواه بغیر هدى من اللہ ان اللہ لا يهدي القوم الظالمین. صدق اللہ العظیم.